دیوانے بیٹھے ہیں، آقا کے عاشق بیٹھے ہیں، اور شاہ جی کا جو کلام ہے، اور میں سمجھتا ہوں وہ جب میں پڑھوں تو آپ کے اندر بھی جذبہ آنا چاہیے. حب سے کہیں سبحان اللہ. اے رسول امین خاتم المرسلین، جب فرشتے آقا کو یہ پہنچائیں گے، ہمارا عقیدہ ہے جتوئی والے بیٹھ کے اظہار کر رہے ہیں اپنے عقیدے کا، محبت کا، کہ آقا تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں. آپ سوچیں تو صحیح کہ آقا کتنے خوش ہوں گے. تو ہم نے آقا کی خوشنودی کے لیے پڑھنا ہے، ہم نے اللہ کی رضا کے لیے پڑھنا ہے، تو اتنی محبت سے پڑھنا کہ آقا ہم سے راضی ہو جائے. ہاں، ذرا جذبے کے ساتھ مل کے کہنا ہے تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا. یہ محبت کی بات ہے، محبت کی بات ہے. تو محبت سے کہیں گے تو اللہ بھی راضی ہوگی، اللہ کے حبیب بھی. ہاں، ملاحظہ فرمائیے. اے رسول امین خاتم المرسلین، پڑھیے تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں. آپ پیچھے کریں، میں نے آپ کی آواز سنی. ذرا پھر پڑھتا ہوں. اے رسول امین خاتم المرسلین، پڑھیے تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا صدق و یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا صدق و یقین. اے رسول امین، اور شیر سنیے گا. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ اوصاف سجایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین، اے ابد کے حسین. پڑھیے، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، رسول امین خاتم المرسلین، اے رسول امین خاتم المرسلین، پڑھیے تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں. اور دوستو، بھائی ابراہیم نے، آصف بھائی نے، اور تمام کمبو برادری نے یہ محفل سجائی. نعت خوان آئے، نعت خوانی کریں گے. تو اللہ پاک نے بھی ایک بزم سجائی، اور وہ کن کے لیے سجائی؟ شعر سنیے اور مزہ لیجئے، شعر سنیے اور مزہ لیجئے. کس چیز کا؟
ایمان کی تازگی کا. ملاحظہ فرمائیے شاہ جی لکھتے ہیں بس میں کون ہے پہلے سجائی سبحان اللہ شیر سنیے گا تیرا سکہ روا کل جہاں میں ہوا تیرا سکہ روا کل جہاں میں ہوا اس زمین میں ہوا آسمان میں ہوا اس زمین میں ہوا آسمان میں ہوا سب ہے زیر نگی کیا عرب کیا عجم سب ہے زیر نگی بڑی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول اور صحابہ کے دیوانے کہہ دیں سبحان اللہ شاہ جی کیا لکھتے ہیں علیحدہ فرمائیے چار یاروں کی شانیں چلی ہیں پھلی چار یاروں کی شانیں چلی ہیں پھلی ان میں صدیق فاروق عثمان علی ان میں صدیق فاروق عثمان علی شاہد عدل ہے یہ تیرے جانشین شاہد عدل ہے یہ تیرے جانشین پر یہ تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین اے رسول ہزار بار بشویم دہن زمشکو گلاب انوز نامے تو گفتن کمالے بے ادبیس تو کسی شاعر نے کہا فارسی میں ہمارے شاہ جی کیا لکھتے ہیں لہذا فرمائیے بڑی پیاری بات لکھی ہے چتوئی والوں محبتوں سے نوازیے گا کوئی بتلائے کیسے سراپا لکھوں کوئی کوئی ہے موقع جیس کو میں تجھ سا کہوں توبہ نہیں توبہ توبہ نہیں کوئی تجھ سا نہیں توبہ توبہ نہیں کوئی تجھ سا نہیں بڑی تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی